کراچی شہر میں پولیس اور سی ڈی ڈی نے مختلف کاروائیوں میں کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے 5 دہشت گردوں کو گرفتار کیا اور گرفتار ملزمان کے قبضے سے اسلحہ بھی برامد کیا گیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ کریں گے سولہ جعفری۔ کراچی میں پولیس کی کالعدم تنظیموں کے دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ قیوم آباد میں کامبنگ آپریشن کے دوران پولیس نے کالعدم تحریک طالبان کے 3 دہشت گردوں کو گرفتار کیا۔ ملزمان کے قبضے سے دستی بم، 1 آوان بم اور 3 پستول برامد ہوئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے، جبکہ سی ٹی ڈی انویسٹیگیشن 1 نے ایک اور کارروائی میں 2 دہشت گردوں کو گرفتار کیا۔ دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تحریک طالبان سے ہے۔ ملزمان بلال اور صدیق ملا کی گرفتاری گزشتہ رات عمل میں آئی۔ پولیس حکام کے مطابق ملزمان کے پی کے اور بلوچستان کے رہائشی ہیں۔ ملزمان کیمیکل پاکستان اور افغانستان میں موجود ساتھیوں کو فراہم کرتے تھے، جبکہ ملزمان کسٹم اور اینٹی نارکوٹک فورس سمیت دیگر اداروں کو بھی مطلوب ہیں۔